غمگین نہ ہو جو بھی انسان کو دیتا ہے اسے کسی نہ کسی اور نعمت کی صورت واپس پا لیتا ہے۔ اگر تم عظمت کی بلندیوں کو چھونا چاہتے ہو تو اپنے دل میں انسانیت کے لیے نفرت کے بجائے محبت آباد کرو۔ اللہ تک پہنچنے کے بہت سے راستے ہیں لیکن میں نے اللہ تعالیٰ کا پسندیدہ ترین راستہ مخلوق سے محبت کو چنا۔ صرف اللہ تعالیٰ ہی تمہارے دل کا بوجھ ہلکا کر سکتا ہے، اس لیے خاموش رہو، خاموشی میں آپ کی بھلائی۔ دنیا تمہارے پیچھے دوڑے گی، اگر یہ تین اصول اپنا لو، یقین، نظم و ضبط اور بے لوث لگن۔